کرنا تاخیر تو ایک شب کی ملاقات کے بیچ کرنا تاخیر تو ایک شب کی ملاقات کے بیچ دن نہ پھر جائیں گے عشاء کے ایک رات کے بیچ دن نہ پھر جائیں گے عشاء کے ایک رات کے بیچ میری اطاعت کو قبول آہ کہاں تک ہوگا میری اطاعت کو قبول آہ کہاں تک ہوگا صبح ایک ہاتھ میں ہے جام ہے ایک بات کے بیچ صبح ایک ہاتھ میں ہے جام ہے ایک بات کے بیچ تاب و طاقت کو تو رخصت مدت گزری تاب و طاقت کو تو رخصت مدت گزری من گو یوں ہی ٹکر اب خلل اوقات کے بیچ زندگی کس کے بھروسے پہ محبت میں کروں زندگی کس کے بھروسے پہ محبت میں کروں ایک دل غم زدہ ہے سو بھی ہے آفات کے بیچ بے میں وہ مغیچہ ایک دم نہ رہا تھا کہ رہا بے میں وہ مغیچہ ایک دم نہ رہا تھا کہ رہا اب تلک میر کا تکیہ ہے خرابات کے بیچ اب تلک میر کا تکیہ ہے خرابات کے بیچ